وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كان بعدي نبي لكان رسول الكفار. وإن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه الدين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بما فرح الدين كشفاي اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. صلاه وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. آج کی یہ خوبصورت بزم دربار سلطان میں جو آرام فرمانے والے بزرگ ہیں، حضرت شاہ محمد سلطان میاں شیر سبحانی سلطان پاکستان، ان میں جو صاحبزادی میں حضرت جمیل صوفیہ شاہ محمد جمیل میاں سلطانی جیران رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ماہانہ فاتحہ کے سلسلے میں یہاں سب موجود ہیں، اور خصوصیت کے ساتھ امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد بھی آج اس محفل میں منائی جائے گی. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں حضرت پیر طریقت حضرت آج صوفی محمد کمال میاں جمیل سلطانی صاحب کو کہ غائب وقائے وقتاً فوقتاً ایسی معافی کا انعقاد کرتے ہیں کہ جہاں آنے والے لوگوں کو نہ صرف طریقت کی باتیں سننے کو ملتی ہیں، شریعت کی جو باتیں ہیں انہیں بھی سننے کا موقع ملتا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ میں اپنے عزیز حضرت علامہ عرفان کمال سلطانی صاحب کا بھی مشہور ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام بزرگوں پر اپنا خاص کرم فرمائے. اس دربار قرنوار پر جو نعمتیں برس رہی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے ہم سب کو بھی مستفیض ہونے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام مرتبہ بہت زیادہ بلند ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ پر اپنا بہت خاص حسن کرم فرمایا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مطابق بزرگوں نے فرمایا ہے کہ دیگر جتنے بھی صحابہ کرام ہیں وہ مرید مصطفیٰ، ان کی ارادت اور ان کا لگاؤ، ان کی جستجو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کے اندر. دیگر جتنے صحابہ ہیں وہ سارے مرید مصطفیٰ ہیں، اور جہاں تک حضرت عمر کا تعلق ہے آپ مراد مصطفیٰ. آپ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی چاہت اللہ تعالیٰ محبوب کریں، جو تمہیں چاہے اس کا تو بیان ہی نہیں، کچھ تم جسے چاہو. سبحان اللہ، جو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہتا ہے وہ رب کا پیارا بنتا، جسے حضور چاہیں اس کا عالم کیا ہو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آٹھویں گوشت میں آپ کا سلسلہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جا ملتا، اور آپ ان جلیل القدر افراد میں سے ہیں کہ اس دور میں بھی آپ کو پڑھنا لکھنا آتا. قریش میں 17 افراد تھے جنہیں پڑھنا لکھنا آتا، اس میں ایک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات موجود. رب نے آپ پر اتنا خاص فضل و کرم فرمایا، آپ اس دور میں بھی پڑھنا اور لکھنا جانتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ
چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد ہے، کیسے مراد ہے کہ آپ کے اسلام لانے کی خواہش کا اظہار کو پیارے مصطفیٰ نے فرمایا، حدیث سے مبارکہ ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رب کی بارگاہ میں دعا مانگتے تھے، اللہم اعز الاسلام بابی عمر بعمر ابن الشام او عمر بن الخطاب، اے اللہ اسلام کو عمر بن حشام یا عمر بن خطاب کے ذریعے عزتیں عطا فرما، ابو جہل کا اصل نام بھی عمر ہے، آپ دعا مانگتے ہیں یا اللہ یا مجھے عمر ابن حشام عطا فرما یا مجھے عمر بن خطاب عطا فرما، یہاں کے علماء کرام نے اشارہ فرمایا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں میں سے ایک مانگا، اگر حضور دونوں مانگتے اللہ تعالیٰ دونوں عطا، چنانچہ آپ کی دعا قبول ہوئی اور یہ دعا حضرت عمر بن خطاب کے حق میں رب نے دعا قبول فرمائی، اور پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا عالم یہ ہے کہ ایک حدیث میں بارکہ ہے، ایک مرتبہ حضرت ابو ہریرہ حضور کی بارگاہ میں آئے اور بڑے پریشان، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھتے ہی پوچھا ہوا کیا، تو کہنے لگے یا رسول اللہ میری والدہ چونکہ مشرک ہیں، اسلام سے ان کا تعلق نہیں، وہ ہر وقت اسلام کے متعلق کچھ نہ کچھ کہتی رہتی ہے اور میں درگزر کہتا ہوں، آج تو بڑا عجیب معاملہ ہوا، انہوں نے آپ کے متعلق ایسے جملے کہے ہیں جنہیں میں سن نہ سکا، میں فوراً آپ کی بارگاہ میں آیا ہوں، تو گویا عرض کرنے لگے یا رسول اللہ جب میں آیا ہوں آپ اپنے ہاتھ اٹھا لیجئے اور اسے دامن سے واپس کر دیں، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ اٹھائے ارشاد فرمایا، اللہم ہدی ام ابی ہریرہ، اے اللہ ابو ہریرہ کی والدہ کو ہدایت نصیب فرما، حدیث کے الفاظ ہیں، اب یہ الفاظ سنتے ہی حضرت ابو ہریرہ دوڑتے ہوئے اپنے گھر کی طرف چلے گئے، یہاں علماء کرام فرماتے ہیں کیوں چلے گئے، اس لیے چلے گئے اس یقین کامل کے ساتھ چلے گئے، پہلے میں پہنچتا ہوں کہ پہلے دعائے مصطفیٰ پہنچتا، دروازہ بند، دستک کی آواز آئی، مکان آتا ابو ہریرہ، اے ابو ہریرہ ٹھہر جائیے، فرماتے ہیں کہ پانی کی چڑچڑاہٹ کی آواز آ رہی تھی، ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی نہا رہا، اندر سے آواز آئی میں نہا رہی ہوں ذرا انتظار کر لو، پھر اس کے بعد اور وہ جب گھر سے باہر نکلی دروازہ کھولا دوپٹہ برابر کر رہی تھی اور باہر نکلتے ہی کہنے لگی کہ پہلے مجھے حضور کے دامن سے واپس آنا، اور علماء نے لکھا یہ منظر دیکھ کر پھر حضرت ابو ہریرہ فوراً حضور کی بارگاہ میں دوڑتے ہوئے چلے گئے کہ پہلے میں جاتا ہوں یا خبر پہنچتی، جاتے ہی حضور مسکرائے ارشاد فرمایا اب راضی ہو گیا، تو یہ پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ نے جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ کے لیے دعا مانگی اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو اسلام کی دولت سے سرفراز فرمایا، واقعہ کچھ اس طرح سے ہے کہ مفسر نے لکھا ہے کہ آپ ایک مرتبہ ننگی تلوار لے کر اس ارادے سے نکلے، اسلام روز بروز بڑھ رہا ہے، لوگ دیوانہ‌وار محمد کے غلام ہوتے جا رہے ہیں، یہ سلسلہ یہی روک دینا چاہیے، بڑے غصے کے ساتھ تلوار نیام سے نکالے، ننگی تلوار لیے تیزی کے ساتھ جا رہے ہیں، راستے میں نعیم بن عبداللہ ملے، پوچھا خیریت، بڑے جلال کے ساتھ جا رہے ہیں، آپ نے ارشاد فرمایا آج میں معاذ اللہ محمد کا معاملہ ختم کر دیتا رہا، تو آپ نے ارشاد فرمایا یہ کام کرنے سے پہلے اپنے گھر کی خبر لو، آپ کی بہن اور آپ کے بہنوں ہی بھی اسلام لا چکے ہیں، غصے سے جلال سے گھر کی طرف لوٹے اور بہن کے گھر گئے، وہ کچھ پڑھ رہی تھی، جیسی انہیں دیکھا چھپا دیا، کیا پڑھ رہی، مگر کچھ نہیں پڑھ رہی، تو حضرت عمر نے ارشاد فرمایا مجھے پتا چل چکا تم دونوں مسلمان ہو چکے ہو، اپنی بہن پہ بھی ہاتھ اٹھایا، اپنے بہنوں کو مارنے لگے، یہاں تک کہ آپ کی بہن جو فاطمہ ہے آپ کے بہنوں کا نام صحیح، آپ کی بہن کہنے لگی آپ ہمارے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر لیں لیکن دل ہم مصطفیٰ کو بھیجیں،
ہم دل مصطفیٰ کو دیکھ چکے ہیں. چنانچہ انہوں نے کہا جو پڑھ رہے ہو وہ بھی ہمیں دکھا دیا جائے. کیا پڑھتے ہو؟ کہا نہیں نہیں, پہلے آپ وصول کر کے آئیں. چنانچہ وصول کر کے تشریف لائے, انہیں قرآن کی آیتیں سنائیں. جب قرآن کا نور, قرآن کا فیضان دل میں اترا, فوراً عرض کرنے لگے مجھے پیارے مصطفیٰ کی بارگاہ میں. چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور کی بارگاہ میں لے جایا گیا. آپ دارِ ارکم میں آرام فرما رہے تھے, زندگی تلوار ہاتھ میں, دروازے پہ دستک کی, کسی نے اوٹ سے دروازے کی جان کے دیکھا تو بڑے حیران تھے کہ حضرت عمر ننگی تلوار کے باہر کھڑے. بتایا, اطلاع دی, حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا دروازہ کھول دو, اگر غلط ارادے سے آئے ہیں تلوار بھی نیچے ہوگی, گردن بھی نیچے ہوگی. دروازہ کھلا, حضرت عمر اندر تشریف لائے. پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آنکھوں میں آنکھیں ڈالی اور ارشاد فرمایا اب بھی کلمہ پڑھنے میں دیر کرتے ہو؟ حضرت عمر نے فوراً کلمہ پڑھا اور صحابہ کرام نے ایسا نعرہ لگایا مکے کے پہاڑ سے وہ گونج اٹھے. 39 مسلمان پہلے ہو چکے تھے, آپ 40ویں مسلمان. جو ہی اسلام لائے فوراً عرض کرنے لگے, یا رسول اللہ کیا ہم حق میں نہیں ہیں؟ کیا ہمارا تعلق حقانیت کے ساتھ نہیں ہے؟ کیا ہمارا تعلق صداقت کے ساتھ نہیں ہے؟ کیا ہمارا مذہب سچا نہیں ہے؟ بالکل سچا. جب ہم سچے ہیں تو چھپ کے نماز کیوں پڑھیں؟ یا رسول اللہ اجازت دیجئے ہم حرم پاک میں جا کے سب کے سامنے نماز ادا کریں گے, سب کے سامنے اپنی عبادت کریں گے. پیارے مصطفیٰ نے اجازت دی, مسلمانوں میں دو قطاریں بنائی, ایک کی سربراہی حضرت حمزہ فرما رہے تھے اور ایک قطار کے سامنے حضرت عمر جا رہے تھے. جا کے حرم پاک میں عبادت کی اور کفار خاموش رہے, جل اٹھے. اس دن سے آپ کو فاروق اعظم کہا جانے لگا. کہ آپ کی وجہ سے اسلام اور کفر میں جو فرق تھا بالکل واضح ہو گیا, بالکل واضح ہو گیا. یہ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان, آپ کا مقام, آپ کا مرتبہ. اسلام لانے کے بعد سیرت ریاض لکھتے ہیں, چونکہ ابو جہل سے بھی آپ کی گہری دوستی تھی, آپ سیدھے ابو جہل کے گھر پہنچے اور آواز دی میں تجھ سے ملنے آیا ہوں. اندر سے آواز آئی اچھا میں آتا ہوں. آپ نے فرمایا آ جاؤ, میں اسلام قبول کر چکا ہوں. سناٹا چھا گیا, چند مرتبہ آواز دی لیکن ابو جہل کو جرت نہ ہوئی اپنے گھر سے باہر نکل سکے. یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا روب دبدبا, آپ کا روب دبدبا, ابو جہل کو آپ کا سامنا کرنے کی ہمت نہ ہو. یہاں تک کہ جب ہجرت کا معاملہ پیش آیا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں سے ارشاد فرمایا کہ جس سے ہو سکے, جیسا ہو سکے, اپنے جان مال کی حفاظت کر کے مکہ چھوڑ کے مدینے چلے جاؤ. تو دیگر صحابہ کرام اس احکامات کی پیروی کرتے ہوئے مناسب وقت پہ نکلتے چلے گئے. یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان ہے کہ آپ حرم پاک تشریف لے گئے, بڑے بڑے کفار کے سردار وہاں بیٹھے ہیں. آپ نے بابا سے بلند یہ جملے ارشاد فرمائے, لوگوں سنو, کل فلاں وقت فلاں جگہ سے ہم مکہ چھوڑ کے مدینہ جانا چاہتے ہیں, ہم ہجرت کرنا چاہتے ہیں. تم میں سے جو اپنے بچوں کو یتیم کرنا چاہے, جو چاہے کہ اس کی ماں اس کی موت پہ روئے, جو اپنے بیویوں کو بیوہ کرنا چاہے, اسے چاہیے اس راستے سے آ کے ہمارے ساتھ ملاقات کر لے. لیکن کسی کو جرت نہ ہوئی کہ آپ کو جواب دے سکے. آپ نے وہ سفر فرمایا. یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ دبدبا اور مقام و مرتبہ. یہاں یہ بات بھی واضح کرتا جاؤں, ہجرت کا جو معاملہ ہے, جب ہجرت فرض ہو گیا تو مکے میں رہنا حرام ہو گیا. جب ہجرت فرض ہو گیا, جب ہم کہتے ہیں ہجرت کرنا فرض ہو گیا, ہجرت فرض ہو گیا کیا مطلب؟ اب مکے میں بغیر کسی حاجت کے رہنا یہ حرام ہو گیا. جس سے جیسا بند پڑے وہ مکہ چھوڑے اور مدینہ چلا جائے. یہ ہم نے بار بار سنا ہجرت فرض, ہجرت فرض.
क्या इस पहलू की तरफ हमने कभी गौर किया? हिजरत फर्ज या मक्के से सारी फजीलतें चली गई? उस मक्के में खाने काबा मौजूद, हजर अस्वद मौजूद, आब जमजम का कुआं मौजूद, सफा मरवा मौजूद, तमाम बरकतें, तमाम इज्जतें, तमाम मरातिब वहां मौजूद, लेकिन वहां रहना हराम क्यों? जाने काबा वहां नहीं, क्यों? वहां पे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है। अब कोई अपनी बका चाहता है, रब की बारगाह से इज्जतें चाहता है, रब की बारगाह से मनाकिब चाहता है, उस पे लाजिम है मक्का छोड़े, जहां मक्के वाला जा रहा है उसके पीछे चला जा। इसका फलसफा था ताकि लोगों को यह बताया जाए कि मक्के की इज्जत अपनी जगह, ताबे की हुरमत अपनी जगह, हजरत अस्वद का मकाम अपनी जगह, ये सारी इज्जतें, ये सारे मकाम अपनी जगह, लेकिन प्यारे मुस्तफा जिस शहर में ना रहे उस शहर को छोड़ देना फर्ज हो जाता। इसीलिए उलमाए किराम ने बयान फरमाया कि लोगों, ये मामला तुम भी अच्छी तरह से अपने दिलो दिमाग में बिठा लो, ये अपने दामन से ये बातें अच्छी तरह से वाबस्ता कर लो कि जिस तरह काबे में तमाम असमतें, तमाम बरकात मौजूद हैं, सिर्फ मुस्तफा की जात नहीं है। उस काबे को उस वक्त छोड़ देना फर्ज था। समाधान दिल में रहे, उसका मतलब दिल में रहे, लेकिन उस खिचे को उस वक्त छोड़ देना फर्ज था। इसलिए बुजुर्गों ने फरमाया कि ये तुम भी देख लो, किसी के सीने में, किसी के पास नमाजें हैं, रोजा है, हज है, ज़कात है, सारे अमल है, और अगर उसके सीने में मुस्तफा नहीं तो वो भी छोड़ देने के काबिल, वो भी छोड़ देने के काबिल है। प्यारे मुस्तफा जिसके सीने में नहीं तो उसके सारी इबादतें, सारी रियासतें गोया किसी काम की नहीं। इसीलिए हिजरत का जो एक फलसफा है इसे इस तरह समझने की बड़ी अच्छे तरीके से जरूरत है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस दरबार के जो सजादा नशीन हैं हजरत कमाल मियां सुल्तानी साहब, तो इनसे इतनी मेरी शनासाई तो है नहीं, चंद एक मरतबा ज्यादतें की हैं, लेकिन जब जब नामों से रिसालत के मुतालिक कोई रैली, कोई जलसा हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपनी आंखों से नहीं देखा, और जब जब देखा दिल खुश हुआ। उस वक्त शनासाई इनकी नाम से नहीं जानता था, नाम से नहीं जानता, लेकिन जब जब देखा बहुत दिल खुश हुआ, बहुत दिल खुश हुआ कि जहां से सारी इज्जतें मिली हैं, जब उनकी इज्जत की बात आई तो अपनी इज्जत उसके सामने कुछ नहीं बना। यही बुजुर्गों का तरीका रहा, यही बुजुर्गों का तरीकेकार रहा, और यही हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का तरीकेकार भी रहा। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का मकाम मरतबा क्या है? एक मरतबा आप घर में दस्तक हुई, आए तशरीफ लाए, एक शख्स ने आपको सलाम किया, आपने जवाब दिया, वो कहने लगे हुजूर हम आपकी बारगाह में मसला पूछने आए हैं, हमारी बारगाह में मसला पूछने आए हैं, ये क्या बात करते हैं? हुजूर तशरीफ फरमा है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी में होते, जाइए उनसे मसला पूछ लीजिए, उनके होते हुए हम क्या मसला बताएं? तो कहेंगे नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। वो अपना तारुफ कराने लगा, मैं अल्हम्दुलिल्लाह एक मुसलमान हूँ। अच्छा, ये यहूदी है, हम दोनों का किसी बात में झगड़ा हुआ, एक मामला था, वो तूल पकड़ गया, वो हम फैसला कराने हुजूर की बारगाह में गए थे, जब वहां गए थे तो यहाँ क्यों आए हो? कहा हुजूर, वो यहूदी कहने लगा, ये मामला तूल पकड़ गया, तुम पहले ही कहा था ऐसा करो, तुम अपने नबी के पास मुझे ले चलो, ये मसला उनसे हल कराते हैं, तुम्हारे नबी की इज्जतें अजमतें ऐसी हैं, अगर मामला मेरे हक में हुआ तो मेरे हक में फैसला फरमाएंगे, और मामला तुम्हारे हक का हुआ तुम्हारे हक में फैसला कर देंगे, तुम्हारे तो नबी हैं, तुम्हारा तो ईमान होना चाहिए। तो चुनांचे हम वहां गए थे, हजरत उमर कहने लगे फिर क्या हुआ? कहा हुजूर, वहां हुजूर ने सारे मामला सुने और फैसला मेरे हक में दे दिया। अच्छा, जब तू ही दरबारे सारे से निकले तो ये शख्स कहने लगा, नहीं नहीं मुझे हुजूर का फैसला कबूल नहीं है, मुझे हुजूर का फैसला कबूल नहीं है। तो मैं कहने लगा,
تمہیں یہاں کا فیصلہ قبول نہیں تو تمہیں کیا کرنا چاہیے؟ وہ کہنے لگا چلو حضرت عمر کی بارگاہ میں فیصلہ کراتے ہیں۔ اس طرح ہم آپ کی خدمت میں آئے۔ اچھا یہ معاملہ ہے، اس کا فیصلہ پہلے حضور کر چکے ہیں، اب میری بارگاہ میں فیصلہ لایا جاتا۔ ہاں یہی معاملہ ہے۔ شاہ بنا اچھا رکو، میں فیصلہ کروں، فیصلے کے لیے ابھی جاتا ہوں۔ آپ گھر گئے اور واپسی پہ جب آئے تو ننگی تلوار لے آئے اور ارشاد فرمایا جو نبی کا فیصلہ نہ مانے حضرت عمر کا فیصلہ یہ ہے۔ یہ کہہ کے اس منافق کی گردن کو اڑا دیا۔ یہی ہمارے بزرگوں کا طریقہ کار رہا ہے، یہی ہمارے بزرگوں کا شروع سے اصحاب کا طریقہ کار رہا ہے کہ جہاں نبی کی عزت و عظمت کا معاملہ پیش آ جائے تو پھر وہاں ہم کچھ نہیں دیکھتے، وہاں حضور کی ذات دیکھتے۔ ہمارے سارے رشتے، سارے معاملات، سارے معاملات وہ صرف اور صرف حضور کی وجہ سے۔ اور الحمدللہ اس دربار سلطانی کو یہ شرف حاصل، الحمدللہ حاصل ہے، اور حاصل کیوں نہ ہو، حضور کی جس پہ نگاہ ہو اس میں یہ ساری چیزیں پائے گا۔ سبحان اللہ، وہ سیاظم کی جہاں نگاہ ہو، حضور کی جہاں نگاہ ہو، بزرگوں کی جہاں نگاہ ہو، وہاں پہ ساری چیزیں مکمل پائی جاتی ہیں۔ وہاں پھر طبیعت نہیں پائی جاتی، وہاں پھر شریعت پائی جاتی ہے۔ دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک طبیعت ہے، ایک شریعت ہے۔ طبیعت سب کی مختلف ہوتی ہے، نہیں یہاں جانا چاہیے، نہیں جانا چاہیے، لوگ کیا کہیں گے، لوگ کیا سوچیں گے۔ شریعت یہ ہے لوگ کیا سوچیں گے، مصطفیٰ کیا چاہتے ہیں یہ کرنا چاہیے، لوگوں کا کرنا کیا۔ نعرہ تکبیر، مختلف ہوں ان کے معاملات مختلف ہوتے ہیں۔ طبیعت تو یہ چاہتی ہے کہ نہیں صرف حضرت علی ہونا چاہیے، طبیعت تو صرف یہ ہے نہیں نہیں صرف صحابہ ہوں، طبیعت یہ ہے نہیں نہیں صرف حضرت عمر نہیں چاہیے، حضرت ابو بکر صدیق نہیں چاہیے، صرف حضرت علی چاہیے۔ اور شریعت کا معاملہ یہ ہے سب چاہیے، جو مصطفیٰ کے ہیں وہ ہمارے ہیں، جو مصطفیٰ کے ہیں وہ ہمارے ہیں، ہم کون ہوتے ہیں تفصیل کرنے والے۔ شریعت الگ ہے، طبیعت الگ ہے، اور ہماری فلاح، ہماری نجات شریعت پہ عمل کرنے میں، نہ کہ طبیعت پہ عمل کرنے میں۔ طبیعت تو آپ کی رسم کے چاری ہوگی کہ حرام کیا جائے، اور شریعت کا حکم یہ تھا، شریعت کا حکم یہ تھا کہ اللہ کے پیاروں کا ذکر ہے تمہیں آ جانا چاہیے، آ جانا چاہیے، تاکہ جہاں اللہ کے پیاروں کا ذکر ہوتا ہے وہاں ان کی خاص نگاہ رحمت ہوتی ہے، خاص ان کی نگاہ ہوتی ہے، خاص ان کا ہویا کہ خاص ان کی نگاہ ہوگی ہے۔ آپ ایمان سے بتائیے، آپ ایمان سے بتائیے، اور اس مسئلے کی کبھی وضاحت تمام میاں سلطانی صاحب سے معلوم کر لیجئے۔ اللہ ان کا سایہ ہم سب کے سروں پر ڈال دے۔ بھائی آپ کے کسی عزیز، کسی رشتے دار کی شادی ہو، سالگرہ ہو، چلے آپ کے اپنے بیٹے کی سالگرہ ہو اور آپ شہر میں نہ ہو، ایسا ہو سکتا ہے آپ کو پتا نہ چلے، ایسا ہو سکتا ہے آپ کو پتا نہ چلے کہ میرے دوست کی، میرے عزیز کی، میرے بیٹے کی شادی ہے، سالگرہ ہے، خوشی ہے، ایسا ہو سکتا ہے آپ کو پتا نہ چلے۔ اور ایسا کیسے ہو سکتا ہے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ الحمدللہ ہم جمیل میاں سلطانی کے ماہانہ فاتحہ کے سلسلے میں یہاں موجود ہیں اور انہیں معلوم نہ ہو کہ ہماری فاتحہ کا سلسلہ چل رہا ہے۔ ہمارے صاحبزادے نے آج یہ محفل رکھی ہے، اور ایمان سے بتائیے حضرت عمر کی یاد منا رہے ہیں، حضور کو معلوم نہ ہوگا۔ سبحان اللہ، ایسے موقع پہ جہاں حضرت عمر سے جلنے والوں کی کوئی کمی نہیں، بہت سارے ایسے تعداد ہے لوگوں کی جو حضرت عمر سے جلتے ہیں، کیا اس وقت حضور کی نگاہ نہیں ہوگی کہ یہ چند لوگ ایسے بھی بیٹھے ہیں جو ساری مصروفیات چھوڑ کے، سارے کام چھوڑ کے میرے پیارے کی یاد منا رہے ہیں۔ سبحان اللہ، اہل تشیع سے تعلق رکھنے والے ایک شخص نے ایک مرتبہ کہا، ان کا ایک عالم تھا، کہنے لگا جہاں حضرت امام حسین دفن ہے، آرام فرما رہے ہیں، 40 گز ارد گرد جس کی قبر ہو اللہ تعالیٰ اس کی بخشش فرما دیتا۔ یہ
رسول کی سب سے سبحان اللہ کا آپ بھی سبحان اللہ کہہ رہے ہیں سبحان اللہ عالمی کلام کا ہمارا کیا کیا جہاں حضرت امام حسین آرام فرما رہے ہوں سیدھی سی بات ہے پنکھا یہاں چلے ہوا وہاں تک جاتی ہے حضرت امام حسین جہاں آرام فرما رہے ہیں 40 گز کے لیے رحمت بدل نہیں جا سکتی لیکن سنی سنی ہوتا ہے عاشق رسول ہوتا اب جس کی جتنی استطاعت ہو اس قدر ہی دیکھ سکتا اب جب عشق رکھنے والا ہو تو وہ نگاہیں ابھی اگرچہ رکھتا ہے لیکن دیکھتا حضور غوث اعظم کی نگاہ سے تو دیکھتا خواجہ غریب نواز کے کرم سے ہے تو دیکھتا حضور دادا گنج بخش کی کرم سے ہے اور وہ دیکھتا حضرت جمیل میاں سلطانی کی کرم سے ہے ایک عالم بیٹھے ہوئے تھے وہ فرمانے لگے کہ تو یہ کہتا ہے جہاں امام حسین آرام فرما رہے ہیں 40 گز گرد گرد جس کی کرم ہو رب اسے بخش دیتا ہے کہنے لگا ہاں بخش دیتا ہے ارشاد فرمایا تو 40 گز مانتا ہے ہم 40,000 میل مانتے ہیں بلکہ 40,000 میل کیا دنیا کے جس کونے میں حسین کا چاہنے والا دفن ہو رب اس کی بھی بخشش فرما دیتا سبحان اللہ لیکن تو 40 گز تو مانتا ہے 40 گز تو مانتا ہے کہ ہاں میں مانتا ہوں ارشاد فرمانے لگے تو آج صرف اتنی سی ہے جہاں نوازا آرام فرما رہے ہیں 40 گز ارد گرد جس کی قبر ہو رب اسے بخش دیتا ہے یہ تیرا بھی ایمان تیرا عقیدہ ہے تو اس نانا کے متعلق تمہارا کیا کہنا ہے کہ جہاں آپ سب گنبد میں آرام فرما رہے ہیں پہلو میں ابو بکر عمر بھی آرام فرما رہے ہیں عمر اور اس ابو بکر صدیق کا مقام مرتبہ کیا ہوگا اور میں حیران رہ گیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لائے تو کب و بیش اگر لگایا بھی جائے تو کتنا عرصہ حضور کے قریب ہے حضرت عمر کے صدیق کتنا عرصہ ہے 40 سال کی عمر میں حضور نے نبوت کا اعلان فرمایا یہ کم و بیش 23 سال کا عرصہ بنتا اتنے عرصے میں میں سوچتا ہوں اتنے عرصے میں عبداللہ آئے صدیق اکبر بن گئے حضرت عمر آئے فاروق اعظم بن گئے عثمان آئے غنی بن گئے حضرت علی آئے حیدر کرار بن گئے یہ 23 برس میں حضور کے ساتھ رہے یہ مقام یہ مرتبہ پا لیا تو اس ابو بکر عمر کی عزتوں کا عالم کیا ہوگا جو مسلسل 14 سال سے حضور کے ساتھ آرام کر رہا ہے یہ اس وقت کا مقام ہے کہ جب حضور کے ساتھ 23 سال انہوں نے گزاری ہے یہ وہ مقام یہ وہ مرتبہ ہے جنہیں ہم بیان کرتے ہیں لوگوں کو ہضم نہیں ہوتا تو 1400 سال میں یہ مقام مرتبہ کہاں سے کہاں پہنچا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل مناقب بہت سارے زیادہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر میرے باپ کوئی نبی ہوتے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ میرے باپ اگر کوئی نبی ہوتا تو وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جب آپ اسلام لائے تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ حضرت جبریل آئے ہیں اور حضرت جبریل کہنے لگے ہیں کہ خدا کی قسم حضرت عمر کے اسلام لانے پہ سارے کا سارا آسمان خوشیاں منا رہا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق حضور فرماتے ہیں خدا کی قسم جہاں سے حضرت عمر گزرتے ہیں وہاں سے شیطان گزرتا نہیں شیطان کو راستہ چھوڑ دیتا یہ مقام یہ مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مثال فرما گئے پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ ہوئے پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ ہوئے پھر معاملات کیا ہوئے ایک مرتبہ قحط کا سلسلہ ہوا آپ نے قسم کھائی کہ جب تک لوگوں کو کھانا میسر نہ ہو میں یہ سارے جو کھانے ہیں اسے ترک کر دیتا ہوں صرف آپ نے زیتون اور دودھ کا استعمال فرمایا تو 9 مہینے مسلسل یہ کھانے سے آپ کے جو جلد کی رنگت تھی وہ سبز پڑ گئی۔ اللہ یہ
یہ مقام یہ مرتبہ اس وقت کے حکمرانوں کا، ایک ہمارے حکمرانوں کا معاملہ ہے، پھر ایک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام مرتبہ دیکھیں کہ آپ کے عہد مبارک میں جو اسلامی سلطنتیں تھیں وہ کس قدر پھیلتی بھی گئیں کہ پاکستان میں مکران تک یہ سرحد آ پہنچی، عراق سارے کا سارا اسلام میں آ گیا، ایران تک سرحد جا پہنچی، لیکن اس کے باوجود حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تعامل کیا ہے، شام سے ملک شام سے آپ آ رہے مدینہ منورہ کی طرف، سفر کر کے آ رہے، ایک مقام پہ پڑاؤ ڈالا، وہاں پہ ایک بوڑھی خاتون آپ کو نظر آئی، آپ اس خاتون کے پاس گئے اور سلام کیا، خاتون نے جواب دیا، اس کے بعد آپ نے پوچھا اچھا اما یہ بتائیے حضرت عمر کے بارے میں تمہارا کیا کہنا ہے؟ یہ سن کے آپ کو ظاہر معلوم ہے جو بوڑھی خواتین ہوتی ان کا جلال، ان کا تھوڑا سا مزاج مختلف ہوتا، وہ خاتون بھی جلال میں آ گئی، وہ کہنے لگی خبردار جو عمر کا میرے سامنے نام لیا، خاتون نے آپ کو نہیں پہچانا کہ حقیقت میں حضرت عمر آپ، ہمارے یہاں تو کسی کے پاس صرف کونسلرشپ کی سیٹ بھی آ جائے اس کا پتا چل جاتا، پروٹوکول کا معاملہ ہوتا، یہاں پورے سلطنت اسلامی جو لاکھوں میل پہ محیط ہے ان کے سربراہ کا عالم یہ ہے، خاتون کو پتا نہیں چلتا حضرت عمر یہ، اچھا ماں بتائیے حضرت عمر کے متعلق، خبردار جو شخص کا میرے سامنے نام لیا، مجھے تو حضرت عمر سے ایک ٹکے کی کوئی فائدہ نہ ہوا، آج تک ایک ٹکے کا کوئی فائدہ نہ ہوا، آپ نے فرمایا اما اتنی بڑی سلطنت ہے، اتنی بڑی سلطنت ہے، حضرت عمر کا فائدہ تجھ تک نہ پہنچا تو اس میں حیرانگی کی کیا بات ہے؟ اس خاتون نے کہا جب اتنی بڑی سلطنت ہے تو ریاض کا خیال نہیں رکھ سکتے تو حکمران بننے کی ضرورت کیا، کیا ضرورت ہے حکمران بننے کی؟ یہ سن کے حضرت عمر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، یہ سن کے حضرت عمر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور روتے روتے آپ نے ارشاد فرمایا ماں میں ہی عمر ہوں، خاتون گھبرا گیا کہ میں نہیں، آپ مجھے معاف کر دیں، بہرحال 25 دینار دے کے آپ کو راضی کر لیا، یہ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرتبہ، آج کے حکمران ایسا سوچ بھی سکتے نہیں، یہ اس دور کے یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے عاشقوں کا مقام مرتبہ دیکھیں، جب آپ خلیفہ بنے، اور یہ بھی بڑا دلچسپ واقعہ ہے کہ جو غنیمت کا سامان تھا اس میں کپڑے تھے وہ تقسیم ہوئے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی کپڑا ملا، آپ کے بیٹے کو بھی کپڑا ملا، اگلے دن آپ نے اپنے لیے سوٹ بنایا وہ پہنا ہوا ہے تو کسی نے دربار میں کھڑے ہو کے پوچھا حضور ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، اچھا پوچھئے، ارشاد فرمانے لگے اچھا پوچھئے کیا پوچھنا چاہتے ہو، کہا آپ نے جو کل کپڑے تقسیم کیے تھے یا چند دن پہلے جو کپڑے تقسیم کیے تھے اس میں سے تو ہمارا جوڑا سل نہیں سکتا، آپ کا قد ہم سے بھی اونچا ہے، آپ کا جوڑا کیسے بن گیا، انصاف پورا ہونا چاہیے، کیا آپ نے ہم سے زیادہ کپڑے لیے، کیا آپ کو ہم سے زیادہ کپڑے ملے؟ تو یہ سن کے آپ نے فرمایا اس کا جواب ہمارا بیٹا دے گا، آپ کے بیٹے کھڑے ہوئے اور کہنے لگے نہیں بات دراصل یہ ہے کپڑا غالب کو بھی ملا تھا، کپڑا مجھے بھی ملا تھا، تو میرے والد صاحب حضرت عمر مجھ سے فرمانے لگے کہ بیٹا ان کپڑوں سے نہ تمہارا جوڑا بن سکتا ہے نہ میرا جوڑا بن سکتا، یا ایسا کرو اپنا جوڑا مجھے دو میرا کپڑا بن جائے، یا میرا کپڑا تم رکھ لو تاکہ تمہارا جوڑا بن جائے، تو میں نے اپنا کپڑا اپنے والد کو دیا، اور یہاں حکمرانوں کا آپ حال دیکھیں، اس میں گفتگو کرنا ہی بیکار ہے کہ اب تو پوچھا نہیں جا سکتا، جب پوچھا جائے تو روڈوں پہ گھوم پھر کے یہی پوچھا جاتا ہے کیوں نکالا، یہ کسی بھی اسلامی سوچ رکھنے والے شخص سے پوچھ لیں، کتا اگر کنویں میں گر جائے تو پانی کو باہر کرنے کے لیے نکالا جاتا، بچے بچے کو معلوم ہے آپ کے گھر میں جو ٹنکی ہے اس میں کوئی ناپاک جانور گر جائے آپ پانی لاتے رہیں گے یا پہلے وہ نکالیں گے، نکالا جاتا، آج تک
حضرت ممتاز قادری کی ایسی بتوا لگی ہے روڈوں میں پاگلوں کی طرح پوچھ رہا ہے مجھے کیوں نکالا مجھے کیوں نکالا. اور اس کے برعکس حضرت ممتاز قادری کے جو چاہنے والے ہیں الحمدللہ چہرے تک بھی چمک رہے ہیں اور چہرے اب بھی چمک رہے ہیں قیامت میں بھی چمکتے رہیں. اور بزرگوں نے فرمایا جو یہاں جلے گا وہ وہاں بھی جلے گا, جو یہاں جلے گا وہ وہاں بھی جلے گا. کیسے فرماتے دیکھیں, یہ جس قدر یہ لائٹیں جلیں گی ہم اس قدر نظر آئیں گے, یہ جس قدر لائٹیں جلیں گی ان کا جلنا بھی لازمی ہے یہ جس قدر جلیں گے ہم اس قدر نظر آئیں گے. جو یہاں بھی جلے گا تو وہاں بھی جلے گا, اور جب یہاں خوش ہے جو یہاں خوش ہے الحمدللہ وہ وہاں بھی خوش رہے گا. اسی لیے اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ دو رضا سے خوش ہو خوش رہے, خوش دار رضا کا سناتے ہی دیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام مرتبہ بہت بلند, آپ کا مقام مرتبہ بہت بلند. ایک مرتبہ آپ مسجد نبوی شریف میں خطاب فرمایا, قرآن خطاب آپ نے ارشاد فرمایا یا ساریۃ الجبل, اے ساریہ پہاڑ کی طرف توجہ دو, اے ساریہ پہاڑ کی طرف توجہ دو. اب لوگ بیان سن رہے ہیں, خطبہ ہو رہا ہے جیسے میں بیان کر رہا ہوں, بیان کے دوران جو مسافر ہو اب آئی ذرا سے دیکھ کے روڈ دیکھ کے گزارنا, روڈ دیکھ کے گاڑیاں دیکھ کے روڈ پار کرنا, بات کو بھی حیرت ہوگی. حضرت عمر کا ذکر ہو رہا ہے اس دوران کی کہاں سے ہو گئے, وہ بھی عربی جاننے والے تھے کہ بیان کیا ہو رہا ہے. حضرت ساریہ کا ذکر آیا, حضرت ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جہاد کے لیے نہاوت ایران گئے ہیں جو مدینہ منورہ سے 1400 کلومیٹر دور ہے. یہ کیا ماجرا ہے, بیان ختم ہوا, خطبہ ختم ہوا, حضرت علی سے پوچھا, حضرت علی نے ارشاد فرمایا کہ جب ساریہ آئیں گے انہیں سے پوچھنے کا, یعنی ہم ابھی بتائیں تو مزہ وہ نہیں آئے گا جب وہ خود بتائیں گے, ہم بتائیں گویا مزہ نہیں آئے گا, جن کے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا وہ بتائیں گے تبھی مزہ آئے گا. پھر حضرت ساریہ جب تشریف لے آئے, جب حضرت ساریہ تشریف لے آئے ان سے پوچھا گیا کہ سارا وقت یہ ساری ٹائمنگ گویا انہوں نے نوٹ کر رکھی کہ جمعے کا دن تھا, اس وقت کوئی معاملہ پیش آیا, کہنے لگا ہاں ہاں جمعے کا دن تھا, جنگ بالکل عروج پہ اور ہم پسپا ہونے کے قریب تھے, اچانک مجھے حضرت عمر کی آواز آئی اور آپ نے ارشاد فرمایا ساریہ پہاڑ کی طرف توجہ دو. تو اچانک جب یہ آواز آئی میں نے پہاڑ کی طرف چند فوجیوں کو بھیجا, وہاں سے کفار حملہ کرنا چاہتے تھے, ہم اچانک وہاں پہنچے, وہ تم دبا کے وہاں گئے. یہ مقام یہ مرتبہ حضرت عمر کا ہے, بیٹھے ہیں مسجد نبی میں اور جب نگاہ اٹھاتے ہیں 1400 کلومیٹر دور حضرت ساریہ کو ملاحظہ فرماتے ہیں. یہ دیکھیں 1400 کلومیٹر دور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اسلام کے محافظ ہیں انہیں دیکھ رہے ہیں, بات سمجھیے گا, 1400 کلومیٹر دور حضرت عمر جو اسلام کے محافظ ہیں انہیں دیکھ رہے ہیں, تو اس رسول کا عالم کیا ہوگا جو ہے امت بدلا میں اور ناموس رسالت کے مجاہدین کو اگر کراچی میں دیکھنے کمال کی بات, بالکل ہو سکتا. یہ مقام یہ مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس گنبد خضرا سے ہم محبت کرتے ہیں الحمدللہ اسی گنبد خضرا میں حضرت عمر بھی آرام فرما, حضرت عمر بھی آرام فرما رہے ہیں. ہمارے یہاں میں نے بتایا ایسے لوگ کبھی نہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت نہیں کرتے, تو محبت نہیں کرتا حضور نے اپنے ساتھ آرام کرا. ہاں جو گنبد خضرا کی جو تصویر کو گھر پہ لگاتا ہے وہ گنبد خضرا, لوگ پوچھتے ہیں یہ اولیاء کرام کے مزارات کی تصویریں لگانا یہ کہاں سے ثابت ہے, گنبد خضرا تو ثابت ہے. ارے نالائق, جس گنبد خضرا کی تو باتیں کر رہا ہے وہ حقیقت میں حضرت عمر کے مزار کی تصویر بھی تو ہے, وہ گنبد خضرا حقیقت میں ابو بکر کی صدیق کے مزار کی تصویر بھی وہی گنبد خضرا. اللہ تعالیٰ جب کام کرتا ہے تو کام بالکل پورے ہوتے ہیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے پیاروں کی محبت کے لیے بھی دلوں کو خاص سن لیتا ہے.
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری حدیث میں پیش کرتا ہوں، بخاری شریف کی حدیث مبارکہ. یاد رکھیے، یہ بالکل اپنے ذہن میں بٹھائیے، ہم بنفس نفیس، ہم خود حضرت شاہ محمد سلطان میاں شیر سبحانی سے محبت نہیں، ہم خود بخود حضرت صوفیہ شاہ محمد جمیل میاں سلطانی سے محبت نہیں کرتے، ہم خود حضرت غوث اعظم سے محبت نہیں کرتے، ہم خود حضرت خواجہ غریب نواز سے محبت نہیں کرتے، ہم جتنے بھی اولیاء کرام ہیں، جتنے صحابہ کرام ہیں، ہم ان سے محبت خود نہیں کرتے، یہ محبت رب خود کرا دیتا ہے، یہ محبت خود کرا دیتا ہے. بخاری شریف حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی سے محبت کرتا ہے تو حضرت جبریل کو بلاتا ہے، نادا جبریل کو بلاتا، اور اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے میں تمہارے سے محبت کرتا ہوں، فاحبوہ، اے جبریل تم بھی محبت کر لو. حضرت جبریل فوراً ان کی محبت اپنے سینے میں بسا دیتا ہے. پھر حضرت جبریل رضی اللہ، حضرت جبریل علیہ السلام تمام فرشتوں کو بلاتے ہیں، غیر سماع میں تمام کو بلاتے ہیں، اور ان سے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ فلاں سے محبت کرتا، میں بھی محبت کرتا ہوں، لہذا تم بھی محبت کرو. یہ تمام فرشتے ان سے محبت کرتے ہیں. اب باری آتی ہے زمین والوں کی. جب فرشتوں کی باری آئی، حضرت جبریل نے محبت کی، حضرت جبریل نے تمام فرشتوں سے کہا، سب نے کی. جب زمین کی باری آئی، تمام زمین والوں کے حصے میں نہیں آیا، بلکہ حضور نے فرمایا ثم یودعو له القبول فی الارض، پھر اللہ تعالیٰ زمین والوں میں سے جس کے سینے میں جائے ان کی محبت رکھے. آپ اپنے میلے کپڑے اور صاف کپڑے ایک جگہ رکھتے نہیں ہیں، صاف کپڑوں کے لیے الماری کا انتخاب کرتے ہیں، اچھی جگہ کا انتخاب کرتے ہیں، اس سے زیادہ قیمتی چیز ہو تو اور اچھی جگہ کا انتظام کرتے ہیں. تو محبت ہو حضرت ابوبکر صدیق کی، محبت ہو حضرت عمر کی، محبت ہو حضرت عثمان غنی کی، محبت ہو حضرت علی کی، محبت ہو حسن حسین کی، محبت ہو امام اعظم کی، محبت ہو غوث اعظم کی، اور محبت ہو خواجہ غریب نواز حضور داتا گنجوش کی، محبت ہو شاہ محمد سلطان میاں کی، اور محبت ہو شاہ محمد جمیل میاں سلطانی کی، تو اس کے لیے دل کی سلطانی چاہیے، خوبصورت انداز میں خطاب فرما رہے تھے.